مية مية معلم. أيوة بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. پلمبر کی سعودی عربیہ کے اندر سیلری کتنی ہے اور کام کس طریقے سے کرتے ہیں؟ یہ فار انڈین ویڈیو ہے، یعنی انڈین بھائیوں کے پاس سے ہم یہ ویڈیو بنا رہے ہیں جو کہ راجستان سے ان کا تعلق ہے اور یہ ایک مسسہ میں کام کرتے ہیں اور ماشاءاللہ اچھی سیلری یہاں پر کما رہے ہیں. ہم کریں گے آج ان سے بات اور انٹرویو، یہ کس طرح یہاں پر کام کرتے ہیں، کتنی گھنٹی ڈیوٹی ہے ان کی، کھانا روم کون پرائیویٹ کرتا ہے یا خود یہ اپنے سے روم لیتے ہیں یا ان کو کفیل اپنا دیتا ہے، اور سیلری کتنی ہے ان کی سعودی عربیہ کے اندر. ہم ان سے یہ بات چیت کریں گے اور ہمارے ساتھ جڑی رہیے. ہمارے چینل پر نہیں ہے تو چینل کو سبسکرائب کر لیں. مزید انفارمیشن جاننا چاہتے ہیں تو آپ ہمیں کمنٹ کر کے بتا سکتے ہیں، ہم انشاءاللہ اس کے اوپر ڈیٹیل سے ویڈیو بنا کر آپ کے ساتھ شیئر کریں گے. ان بھائیوں سے بات کر کے مجھے سب سے اچھی بات یہ لگی کہ یہ ہنر سیکھ کر کام یہاں پر آتے ہیں سعودی عربیہ کے اندر، یعنی بغیر سکل کے راجستھان کے بولتے ہیں کہ ہمارا آدمی کوئی بھی یہاں سعودی عربیہ میں نہیں آتا. ہم جب بھی آتے ہیں دو یا چار یا چھ مہینے کم از کم وہاں اپنے ملک کے اندر رہ کر کام سیکھ کر آتے ہیں. ہمارے پاس جب سکل آتا ہے تو تب ہم سعودی عربیہ کے اندر آتے ہیں، ورنہ تب تک ہم وہاں اپنے ملک میں کام کرتے ہیں یا کام سیکھ کر آتے ہیں. جس کام کی زیادہ ضرورت ہوتی ہے، زیادہ پیسے ہوتے ہیں، ہم اس کام میں یہاں پر آتے ہیں. ہم دیکھتے ہیں ہمارے بھائی جو پہلے موجود ہیں سعودی عربیہ کے اندر، ہم ان سے مشورہ کرتے ہیں، ان سے پوچھتے ہیں کہ کون سا ہمیں کام سیکھنا چاہیے یہاں پر. ہمارے پاس یہاں وقت ہے، سعودی عربیہ میں جا کر ہم کو مہنگائی بہت زیادہ ہے، اقامہ بہت مہنگا ہوتا ہے، جس سے ہمیں کافی پرابلم ہوگی، جا کر ہم یہیں اپنے ملک میں سیکھ لیتے ہیں. یہ باتیں مجھے ان بھائیوں کی بہت ہی اچھی لگی جو میرے دل کو چھو گئیں، اور میں بھی یہی کہوں گا اس ویڈیو کے تلسل سے اپنے پاکستانی بھائیوں کو، اگر یہ آپ کرنا چاہتے ہیں کوئی بھی کام، یہ زیادہ تر ماربل کے کام میں آتے ہیں یا پلمبر الیکٹریشین کے کام میں. یہ میرے ساتھ جو انفارمیشن ہوئی ہے، ان کے بھائیوں کی جو باتیں ہوئی ہیں، ان بھائیوں کے بقول کے ہم زیادہ تر پلمبر اور ماربل الیکٹریشین کے کام میں زیادہ تر آتے ہیں، اور اسی کام میں ہم کو اچھا خاصا پیسہ ملتا ہے. لیکن یہ بھائی اس وقت سیلری پر کام کر رہے ہیں، ان کی سیلری ہے 3000 ریال. یہ بھائی جو سامنے جنہوں نے پائپ پکڑا ہوا ہے، 3000 ان کی سیلری ہے. ابھی 7 کے 8 مہینہ ہوئے ہیں سعودی عربیہ کے اندر آئے ہوئے، سعودی عربیہ کے اندر انٹر ہوئے، 8 مہینے ہو چکے ہیں لیکن 3000 سیلری لے رہے ہیں. اور میں بتاتا چلوں کہ پاکستانی 2 لاکھ سے اوپر ان کی سیلری بن رہی ہے، 2 لاکھ سے اوپر ان کی سیلری بنتی ہے. اور صبح کھانا جو کہ ان کو اور ٹھیکیدار ہی ان کو دیتا ہے، اور 12 بجے کا بھی کھانا ان کو ٹھیکیدار ہی دیتا ہے، اور شام کا کھانا ان کا اپنا ہے، روم ان کا خود کا ذاتی اپنا ہے، اور 3000 ریال یہ سیلری لیتے ہیں. 3000 سیلری کمتی نہیں ہے، بہت ہی زبردست ایک اچھی سیلری ہے، جو کہ پاکستانیوں کی نسبت میں نے دیکھا کہ پاکستانی تو 1500 ریال پر بھی یہاں پر کام کرتے ہیں. اچھے خاصے کاریگر میں نے 1500 ریال پر کام کرتے دیکھے جو کہ یہاں پر سیکھتے ہیں. اور غلطی ایک ان کی وہی ہوتی ہے کہ پاکستان میں کام نہیں سیکھتے اور ویزا وہ لے لیتے ہیں لیبر کا، بعد میں یہاں پر آ کر پریشانی ہوتی ہے. جس طرح کہ یہ کتنے خوش ہیں، آپ ان سے دیکھ پوچھا میں نے کتنے خوش ہیں، الحمدللہ یہ بہت خوشی کا اظہار کرتے ہیں کہ ہم 3000 سیلری لے رہے ہیں، پہلے مہینے ان سے ہی ہم کو 3000 ملتی ہے. اور جو بھائی پاکستانی 3000 سیلری لے رہے ہیں، وہ کمنٹ کر کے بتائیں، اگر سعودی عربیہ سے وہ دیکھتے ہیں ان تک ویڈیو ضرور شیئر کریں جو آنا چاہتے ہیں. لیکن ہمارا یہ مشورہ ہے کہ جو پاکستانی بھائی اگر آنا چاہتے ہیں، پاکستانی، انڈین، بنگلہ دیشی، تو بھائی وہ اپنے ملک کے اندر کوئی بھی کام سیکھ کر آئیں. آپ کے پاس سکل ہے، ہنر ہے، تو آپ کامیاب ہیں، ورنہ آپ پیسے کمتی کمائیں گے، پردیس آپ ایک دم برابر کریں گے. یعنی خرچہ بہت زیادہ ہوتا ہے، روم کا، کھانا کا، نیٹ وغیرہ، کافی پریشانی ہوتی ہے. لیکن ان کی 10 گھنٹے ڈیوٹی ہے، صبح 6 بجے آتے ہیں، 4 بجے شام کو ان کو گھر واپس جانا ہوتا ہے. اور میں نے ان سے دیکھا کہ یہ کافی خوش ہیں، ان سے باتیں بھی کی، کافی خوش ہیں، سیلری سے مطمئن ہیں، 3000 سیلری سے مطمئن ہیں. اور جو ان سے سینئر ہے، وہ سامنے وہ کھڑا ہوا ہے، یہ تھوڑا ٹیڑھا ہوا ہے آدمی، وہ سیلری لے رہا ہے 3200 ریال سیلری لے رہا ہے وہ، یعنی کہ ان سے سینئر ہے اور وہ کافی مخطط، یعنی وہ بھائی تو ڈرینگ بھی جانتے ہیں. اسی کے ساتھ آج کی ویڈیو کیسی لگی ہمیں کمنٹ کر بتائیے.